पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल पर रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का अमरीका का सरकारी दौरा जारी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से वाशिंगटन DC में सीनियर स्कॉलर्स, तज्ज़ियाकारों, पॉलिसी माहिरीन और बैनुल-अक़वामी मीडिया नुमाइंदों से मुलाकात की, जिसमें इलाकाई और आलमी मसाइल समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप ईरान पर हमले से मुतालिक 2 हफ्तों के अंदर फैसला करेंगे। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन लेविट की तस्दीक। कहा, ट्रंप वाज़ेह कर चुके हैं कि ईरान को जौहरी हथियार नहीं बनाने देंगे। ईरान के साथ मुस्तक़बिल करीब में मुमकिना मुज़ाकरात के इम्कानात के पेश नज़र सदर ट्रंप ने पैगाम दिया है कि वह आइंदा 2 हफ्तों में फैसला करेंगे कि अमरीका को इस तनाज़े में शरीक होना चाहिए या नहीं। अमरीका इस तनाज़े के तमाम पहलुओं पर गहरी नज़र रखे हुए है। सदर ट्रंप अपनी कौमी सलामती कौंसिल से मुसलसल इत्तलात हासिल कर रहे हैं। वो सिफारती रास्ता अपनाने के ख्वाह हैं। इसराइल का अमरीका से मदद मांगना इसकी कमज़ोरी को जाहिर करता है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई कहते हैं कि सिहोनी हुकूमत के अमरीकी दोस्त मंजर में दाखिल हो चुके हैं। ईरानी अवाम अपने तर्ज अमल से बता दें कि वो दुश्मन से खौफज़दा नहीं हैं। ईरानी अवाम दुश्मन के सामने बिला खौफ डटे रहें। जंग का 8वां रोज़ ईरान का जनूबी इसराइल में मिसाइलों से हमला। मुतादिद इमारतें मलियामेट, बेशतर मकामात से धुआं उठ रहा है। इसराइली फ़ौज ने मिसाइल रोकने में नाकामी का इतराफ़ किया। इंटरसेप्टर में मुमकिन खराबी को उसकी वजह करार दे दिया। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान ने आज सुबह एक मरतबा फिर इसराइल पर मिसाइलों की बारिश कर दी। इसराइल के शहर बेरेशिया में एक मिसाइल गिरने से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के करीब बड़े पैमाने पर आग लग गई। बहरा मर्दार में ड्रोन्स की 2 बार परवाज़ों के बाद बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। हमले में किसी के हलाक होने की इत्तला नहीं मिली। ईरान के साथ मुज़ाकरात की राह हमवार हो गई। ईरान के साथ जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के मुज़ाकरात आज जनीवा में होंगे। जनीवा में मुज़ाकरात के बाद माहिरीन की सतह पर स्ट्रक्चर डायलॉग होंगे। जौहरी मामले पर यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से मुज़ाकरात करेंगे। अल जज़ीरा के मुताबिक इन मुज़ाकरात में जौहरी प्रोग्राम के साथ जंगबंदी पर भी बात होगी। इसराइल ईरान जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास भी आज होगा। OIC का अहम इजलास हफ्ते को इस्तांबुल में होगा। इजलास में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की शिरकत मुतवक्किल है। इजलास से तुर्क सदर भी खिताब करेंगे। अमरीका ईरान और इसराइल की जंग का हिस्सा न बने। रूसी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान मारिया ज़राकोफ कहती हैं कि हम अमरीका को ख़बरदार करना चाहते हैं कि वो इस जंगी माहौल में न शामिल हो। ईरान में अमरीकी फ़ौजी कार्रवाई अमरीका का इंतहाई ख़तरनाक कदम होगा, जिसके बहुत गैर मुतवक्के और मनफी नताइज सामने आएंगे। अमरीका की जानिब से ईरान के ख़िलाफ़ टेक्निकल जौहरी हथियारों के मुमकिन इस्तेमाल से मीडिया रिपोर्ट सिर्फ कयास सराहियाँ हैं, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये एक तबाहकुन पेशरफ्त होगी। इसराइल नस्ल कुशी का मुर्तकिब अमरीका हथियार देना बंद करे। अमरीकी यहूदी तंजीम ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुतालबा कर दिया। कहते हैं कि इसराइल को हथियार ना दिया जाए वरना पूरे खत्ते में जंग लग जाएगी। इसराइल गजा में नस्ल कुशी कर रहा है। अमरीका हर साल इसराइल को $3.8 अरब की फौजी इमदाद देता है। गजा पर बमबारी के बाद इस इमदाद को कई गुना बढ़ा दिया गया। अमरीका की पुश्तपनाही और इमदाद की वजह से इसराइल ने ईरान से जंग छेड़ी। इसराइल गजा में नस्ल कुशी कर रहा है और खत्ते में जंग फैला रहा है। अमरीका उसे मुसल्लह करना बंद कर दे। आयतुल्लाह ख़ामनाई को धमकी देना नाकाबिल कबूल है। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीर मुक़द्दम कहते हैं कि अगर अमरीका इसराइल संजीदा बातचीत चाहते हैं तो पहले जंग ख़त्म करें। ईरान ने कभी मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए। इसराइल कमज़ोर और बेबस हो चुका है। इसराइल जंग में अमरीका को घसीटना चाहता है। अगर कोई मुल्क इस जंग में शामिल हो तो ईरान जवाब देगा।
امریکہ دانشمندی سے کام لے اور نیتن یاہو کے ہاتھوں میں نہ کھیلے۔ ایٹمی تنصیبات پر حملہ عالمی ماحول اور خطے کے لیے شدید خطرناک ہوگا۔ ایٹمی ایجنسی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہوگا۔ ایران طے کرے گا کہ جنگ کیسے ختم کی جائے گی۔ ایران کے سابق وزیر خارجہ محمد جواد ظریف کہتے ہیں کہ حملہ آور کوئی بھی ہو، ایرانی قوم اسے ناک آؤٹ کر دے گی۔ نسل کش بزدل کو تو علم ہی نہیں کہ اس نے کس چیز کا آغاز کیا ہے۔ ایران نے 3 صدیوں میں کسی ملک پر حملہ نہیں کیا۔ عمارتیں گرائی جا سکتی ہیں مگر علم کبھی تباہ نہیں کیا جا سکتا، خاص طور پر جب 9 کروڑ حب وطن اور مخلص لوگ موجود ہوں۔ ایران نے یہ جنگ شروع نہیں کی مگر یقیناً فیصلہ ایران ہی کرے گا کہ اسے ختم کیسے کرنا چاہیے۔ اسرائیل ایران جنگ میں غیر جانبدار نہیں، جو بہتر ہوا وہی کریں گے۔ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل شیخ نعیم قاسم کہتے ہیں کہ حزب اللہ اس تنازع میں غیر جانبدار نہیں ہے، اسے ظالمانہ اسرائیل امریکی جارحیت سمجھتی ہے۔ پاکستان کی اسرائیل ایران کشیدگی کے پیش نظر شہریوں کے لیے سفری ایڈوائزری جاری۔ پاکستانی شہریوں کو عراق، لبنان اور شام کا سفر کرنے سے روک دیا گیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق ان ممالک میں مقیم تمام پاکستانی شہریوں کو پرزور ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ انتہائی احتیاط برتیں۔ پاکستانی شہری چوکس رہیں اور غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز کریں۔ شہری پاکستان کے متعلقہ سفارت خانوں سے باقاعدگی سے رابطے میں رہیں اور کسی بھی مشکل کی صورت میں آگاہ کریں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے امریکہ میں پذیرائی۔ صدر ٹرمپ سے ملاقات پر بھارت سخت پریشان۔ بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ حالیہ بیان دراصل عالمی سطح پر بھارتی ساکھ بچانے کی ناکام کوشش ثابت۔ بھارتی وزارت خارجہ کے بیان میں آپریشن سندور کے دوران نپی تلی اور غیر اشتعال انگیز کارروائی کے دعوے کیے گئے۔ آپریشن سندور کی ناکامی نے بھارتی دعووں کو جھوٹ ثابت کیا۔ عالمی برادری نے بھی تصدیق کر دی۔ بھارت کی جانب سے پاکستانی افواج کو نقصان پہنچانے کے دعوے بھی حقائق کے منافی ہیں۔ عالمی ذرائع نے پاک فضائیہ کی برتری کو تسلیم کیا۔ بنیان مرصوص میں کامیابی امن کی جیت ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کو جنگ پر فوقیت دی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کی سیلانی آئی ٹی پروگرام کراچی کے طلباء کے ساتھ خصوصی نشست میں گفتگو۔ طلباء کی جانب سے ڈی جی آئی ایس پی آر کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ طلباء نے ڈی جی آئی ایس پی آر سے پاکستان کی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی صورتحال سمیت مختلف موضوعات پر سوالات کیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پی این ایس سی کے بیڑے میں اضافے کے لیے لیز پر بحری جہاز لینے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے امور پر جائزہ اجلاس۔ دوران بریفنگ وزیر اعظم کو پی این ایس سی کی کارکردگی پر بریفنگ دی گئی۔ میرے پاس اختیارات ہیں، کسی وقت بھی اسمبلی تحلیل کر سکتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں ہمارے لیڈر کو جیل میں ناحق رکھا گیا ہے۔ 9 مئی کے بعد جو رویہ ہمارے ساتھ رکھا گیا اور پھر ہمارے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے عوام نے اپنے مینڈیٹ کو بچایا۔ خیبر پختونخوا حکومت کو ختم کرنے کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ بجٹ اجلاس بلانا گورنر کی آئینی ذمہ داری ہے۔ گورنر نے بجٹ اجلاس نہیں بلایا۔ اگر ہم بجٹ پیش نہیں کرتے تو صوبے پر معاشی ایمرجنسی لگا کر ٹیک اوور کر سکتے ہیں۔ کسی حکومتی رکن نے مطالبات پر ووٹ نہیں دینا۔ میں تمام اداروں کو کھلا پیغام دے رہا ہوں، مجھے حکومت کی ذمہ داری دے دی گئی ہے۔ کامران ٹیسوری گورنر ہاؤس دفتر کی چابیاں ساتھ لے گئے۔ قائم مقام گورنر سندھ اویس قادر عدالت پہنچ گئے۔ کہتے ہیں کہ آئینی منصب ہے، کسی کی ذاتی بیٹھک نہیں۔ کامران ٹیسوری کو یہ حرکت زیب نہیں دیتی۔ محرم میں امن و امان سے متعلق گورنر ہاؤس میں آج اہم اجلاس طلب کیا تھا۔ گورنر ہاؤس کے عملے نے بتایا کہ گورنر کامران ٹیسوری دفاتر کی چابیاں بھی اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ پولیس افسران گورنر ہاؤس پہنچ چکے، وزیر داخلہ بھی اسلام آباد سے یہیں آ رہے ہیں۔ اگر آج اجلاس منعقد نہ ہوا تو کامران ٹیسوری کے خلاف عدالت جاؤں گا۔ گورنر ہاؤس میں دفاتر پر تالے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا موقف سامنے آ گیا۔ گورنر سندھ کہتے ہیں گورنر ہاؤس ہمیشہ عوام کے لیے کھلے ہیں
اویس قادر شاہ بطور اسپیکر اور ذاتی حیثیت میں قابل احترام ہیں۔ ترجمان گورنر سندھ کا کہنا ہے کہ قائم مقام گورنر سندھ اویس قادر شاہ کو صورتحال سے متعلق غلط فہمی ہوئی۔ اجلاس میں شرکت کے لیے سیکریٹری داخلہ، آئی جی، ڈی آئی جیز اور دیگر افسران کانفرنس روم میں قائم تھے۔ قائم مقام گورنر کے لیے مخصوص دفتر پیشگی طور پر تیار تھا۔ مرکزی دفتر استعمال کرنا مقصود تھا تو بر وقت آگاہ کیا جاتا تو انتظام کر دیا جاتا۔ گورنر سندھ کے پرنسپل سیکریٹری کو 24 گھنٹوں میں واقعے کی انکوائری مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی ڈاکٹر مصدق ملک کہتے ہیں کہ ملک کے زیادہ آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے، جو ہمارا قیمتی سرمایہ ہیں۔ نوجوان ہمارا مستقبل ہیں، یہی نوجوان کل اپنے ملک کا دفاع کریں گے۔ ہمیں اپنی آئندہ نسلوں کے مستقبل کو محفوظ بنانا ہے۔ حکومت موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ہمارا ملک قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، ہمارے پاس جدید ترین ٹیکنالوجی ہے۔ ماحول کے تحفظ کے لیے پلاسٹک بیگز کا استعمال ترک کرنا ہوگا۔ پانی ہماری زندگی کا اہم حصہ ہے۔ پانی ذخیرہ کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجیز کو اپنانا چاہیے۔